बस तर्जुमा कीजिए फत्तकुन नारा। हमने बहुत डिटेल से आज कवर किया, 2-3 स्लाइड्स इसमें की हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर सर फॉर स्टार्टिंग इट ऑफ। तो चलें, और भी जवाब। जज़ाकल्लाह खैर। माशाल्लाह, ऑल ऑफ यू आर करेक्ट। फिर डरो आग से, तर्जुमा कीजिए वकूदुहा। क्या फ्यूल बनेगा वकूदुहा? वो इंग्लिश में तो जवाब भी दे दिया आई थिंक। वकूदुहा। मोस्ट ऑफ यू आर करेक्ट माशाल्लाह। उसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अहले अरब, फिल इन द ब्लैंक्स। एक से ज्यादा जवाब हो सकता है यहाँ पे, especially if you relate it to the previous verses. A, B, C is correct. Sorry, there's a error in the D is not correct. Most of you answered A, B, and C, and you're correct. जहन्नम में पत्थरों से मुराद। एक ही जवाब है यहाँ पे। वेरी गुड। मूर्तियां हैं, आइडल्स। जन्नत। Welcome to Global Information Security Society for the Professional of Pakistan. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लेसन 13 इंशाल्लाह करेंगे, लेवल 2 का, जिसमें आयात 24 और 25 इंशाल्लाह हम कवर करेंगे। तो लाइक ऑलवेज, बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हम लेवल 2 में सूरह बकरा के पहले 5 सफ़े कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी तक हमने पॉइंटर्स के हिसाब से, इशारात से 3 सफ़े अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर लिए हैं। तो वो पॉइंटर्स पहले सफ़ात में हैं: अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। फिर उसके बाद दूसरे सफ़े पे हमने सीखा काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, क्योंकि वो फसादी और बेरुखे हैं, फसादी और बेवकूफ़ हैं और दो रुखे हैं। फिर हमने आग की मिसाल, बारिश की मिसाल कवर की, और कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज जो लास्ट सेशंस में हमने किया। तो इन शॉर्ट भी इनको हम ले सकते हैं: तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी और दो रुखे, और आग, बारिश, दावत और चैलेंज। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हम चौथे सफ़े पे जा रहे हैं, जिसका पहला इशारा है वईद व बिशारत, और फिर मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन और कुफ्र कैसे। तो वईद व बिशारत और मच्छर की मिसाल इंशाअल्लाह आज के सेशन में हम कवर करेंगे। तो इसी हिसाब से, इसी तरह हमने अभी चौथा सफ़ा स्टार्ट किया है। सो फोर्थ फिंगर वी विल यूज वईद व बिशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन और कुफर कैसे। तो इन शॉर्ट, वईद, मच्छर, गुमराह और कुफर। और एक मुहावरा डॉक्टर अब्दुल अजीज ने दिया है, ये कुरान के हवाले से, इसको ये इस तरह नहीं, लेकिन याद रखने के लिए आपको, मच्छर वईद करता है कि गुमराह मत हो और कुफर मत करो। तो ये भी आप इस तरह भी रख सकते हैं अगर आपके जहन में आपने इसको याद करना है। तो इसका पिछली आयत से
آیتوں سے کس طرح تعلق ہے. اس سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کے بارے میں شک کرنے والوں کو چیلنج کیا تھا کہ وہ قرآن کی صورت کو کی طرح کوئی ایک صورت لے آئیں، اور وہ ہم نے ڈاکٹر ظفر کے ساتھ لاسٹ سیشن میں الحمدللہ ورس نمبر 23 میں کور کیا تھا. تو آگے ادھر کیا ہے، اس سے ان جو آج کی ورسز ہیں پہلے سیشن کی، اس سے کیا اسباق ملیں گے؟ وعید انکار کرنے والوں کے لیے آگ کی دھمکی ہے، بشارت ان لوگوں کے لیے ایمان لانے والوں کے لیے جنت میں عزت و عظمت کا بیان ہے، اور جنت میں جو نعمتیں ہیں، نہریں، پھل، پاکیزہ بیویاں اور ہمیشہ ہمیشہ کا رہنا، یہ اسباق انشاءاللہ ہم نیچرلی ان سے ڈرا کریں گے. تو قرآن کتنا آسان ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے آسان کیا ہے. ہر سطر پہ اگر آپ دیکھیں تو آن ایوریج 3 نئے الفاظ ہیں. اگر کسی سطر پہ نیا الفاظ نہیں ہے یا کسی پہ 4 یا 5 ہیں تو اگلے پہ نیا الفاظ آپ کو نہیں ملے گا. آن ایوریج ہمیں 3 نئے الفاظ ملتے ہیں. تو الحمدللہ ہم اشارات کے ذریعے سے سیکھ رہے ہیں اور ٹی پی آئی کے ذریعے سے سیکھ رہے ہیں، فریزز یاد کر رہے ہیں. تو لائک آلویز ہم پہلی تلاوت کے ساتھ ترجمہ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. بس اگر تم نہ کر سکو اور تم ہرگز نہ کر سکو گے تو ڈرو آگ سے جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. اس کو بریک ڈاؤن کر کے لیتے ہیں. فَإِن آپ کو پتا ہے پس اور ان اگر، جس طرح انشاءاللہ میں ہے. فَإِن پس اگر، اور لم تفعلوا تم نہ کر سکو. لم ڈڈ ناٹ اور لن ول ناٹ. یہ آگے جا کے بھی آپ اگلے لیولز میں ان کو ٹی پی آئی میں بھی کور کریں گے ڈاکٹر ظفر کے ساتھ انشاءاللہ. لیکن لم تفعلوا تم نہ کر سکو، اور ولن تفعلوا اور ہرگز نہ کر سکو گے. یعنی ماضی میں فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا اگر تم کوئی صورت بنا کر نہ لا سکو، زمانہ ماضی میں ہے. وَلَن تَفْعَلُوا اور تم ہرگز بنا کر نہ لا سکو گے، زمانہ مستقبل مضارع میں ہے. تو ایک تم کوئی صورت بنا کر لانے کے عاجز نہیں ہو، اور دوسرے پیشن گوئی کہ آئندہ بھی تم سے اگر کوشش بھی کرو گے آئندہ بھی ہرگز بنا کر نہ لا سکو گے قرآن کی صورتوں جیسی کوئی صورت. لم تفعلون ہے، لیکن تفعلون ہم پڑھتے ہیں مضارع میں، جب لم لگتا ہے تو نون ڈراپ ہو جاتا ہے. تو لم تفعلو، اور اسی طرح لن تفعلون، لن تفعلو تفعلون ہے مضارع میں، آپ نے فعلا سے پڑھا ہوا ہے. تو جب لن کے ساتھ ایڈ ہو کے آتا ہے تو نون ڈراپ ہو جاتا ہے، اور لن تفعلو. تو یہ بھی الحمدللہ اگلے لیولز میں آپ ڈیٹیل سے اس کو ٹی پی آئی میں کور کریں گے. فَاتَّقُوا النَّارَ تو فا پس نتیجہ کیا ملے گا؟ اتقوا تو ڈرو، النار آگ سے. فَاتَّقُوا النَّارَ تو اور تم ہرگز نہ کر سکو گے تو ڈرو آگ سے. تو یہ ہے فَاتَّقُوا النَّارَ تو ڈرو آگ سے. اتقوا آپ کو پتہ ہی ہے النار آگ ہے، اور فا پس. تو فَاتَّقُوا تو بچو، یعنی جب یہ بات خوب ظاہر ہو گئی کہ قرآن کریم معجزہ ہے تو اس پر ایمان لے آؤ اور ایمان لا کر بچو. تو قرآن نار سے بچنے کا طریقہ ہے قرآن پر ایمان لانا اور ایمان لا کر بچو. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت میں بیان کر رہے ہیں. یہ دنیا کی نہیں دوزخ کی آگ ہے. دوزخ کی آگ زیادہ تیز ہے دنیا کی آگ کے مقابلے میں. یہاں تک کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی تمہاری یہ ایک جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے. جو ہماری جو آگ ہے جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے، اور یہ بخاری مسلم میں آپ کو ملے گی. تو فَاتَّقُوا النَّارَ تو ڈرو آگ سے، التی مؤنث ہے جو وقودھا، وقود ایندھن، ہا اس کا.
تو مؤنث ہے تو ہا لگا ہوا ہے، وقودھا ایندھن اس کا، التی وقودھا جو ایندھن اس کا، الناسو کیا ایندھن ہوگا اس کا، الناسو انسان، والحجارہ اور پتھر، حجر اسود جس طرح ہے تو حجارہ کا ورڈ، اور پتھر، اعدت جو تیار کی گئی ہے، للکافرین تو لی آپ کو پتا ہے پروپوزیشن ہے، اور کافرین کافروں کے لیے۔ تو جہنم کی آگ کے حوالے سے حدیث ہے یہاں پہ، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم میں سب سے کم عذاب والا شخص وہ ہوگا جسے 2 جوتیاں اور تسمے آگ کے پہنائے جائیں گے، اور اس کا دماغ ایسا جوش مارنے لگے گا اس وجہ سے کہ وہ خیال کرے گا کہ مجھے سب سے زیادہ سخت عذاب دیا گیا ہے، حالانکہ وہ باعتبار عذاب سب سے کم عذاب کا لیول ہوگا جہنم میں، نعوذ باللہ، اللہم اجرنا من النار، آمین۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرور عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ 1000 برس تک دھنکائی گئی ہے، یہاں تک کہ وہ بالکل سرخ ہو گئی، پھر 1000 برس اور دھنکائی گئی کہ وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 برس اور دھنکائی گئی کہ پھر وہ سیاہ ہو گئی، اب بالکل سیاہ ہے، اور یہ ترمذی میں ہے۔ تو اگین وی سے اللہم اجرنا من النار، آمین۔ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ سے ایک اور روایت ہے، انذرتکم النار انذرتکم النار، یعنی میں تمہیں جہنم کی آگ سے ڈراتا ہوں۔ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ یہ فرما رہے تھے اور فرماتے جا رہے تھے، اور اتنی بلند آواز سے فرمایا کہ آپ کی آواز مبارک بازار والوں کو بھی آنا شروع ہو گئی۔ تو فاتقوا النار تو ڈرو آگ سے، اس کے حوالے سے ہم نے حدیث بھی کور کی ہیں، ورس میں بھی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچائیں، اللہم اجرنا من النار۔ آخری عشرے میں یہ دعا بھی کرنی ہے، آمین۔ تو قرآن کا یہ کہہ دینا کہ وہ یقیناً اس جیسی کتاب نہیں لا سکتے، ریممبر دا چیلنج، قرآن کا چیلنج جو لاسٹ اشارہ تھا پچھلے پیج پہ، اور اس کے بعد صدیوں تک فی الواقع مخالفین کا عاجز ہو جانا، یہ ایک بہت بڑا معجزہ ہے کہ ابھی تک نہیں ہو سکا، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز نہ کر سکو گے، کہ کوئی اس میں شک و شبہ کی گنجائش ہے ہی نہیں، مگر وہ ایسا نہ کر سکے، یعنی قرآن جیسی ایک صورت ایک آیت نہیں لا سکے، اور نہ ایسا کر ہی سکیں گے، وَلَن تَفْعَلُوا۔ تو اسلامک 1440 سال کے بعد پلس وی آر ان نیو ایئر، اب تک بھی کوئی قرآن کے اس چیلنج کا جواب نہیں دے سکا۔ تو نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب لوگ عربی لغت کی فصاحت و بلاغت کے آپ کی ماہر آواز بند ہو گئی جی، آپ کی آواز بند ہو گئی۔ اچھا سر اب آ رہی ہے؟ ہمیں آ رہی ہے جی اوکے ٹھیک ہے۔ تو سر آپ ذرا اپنا اسپیکر بھی چیک کر لیں، والیوم چیک کر لیں، میں بھی بیچ میں کبھی کبھی کنیکٹیوٹی ایشو ہو جاتا ہے، تو انشاءاللہ ابھی ٹھیک ہوگی۔ نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب کے لوگ عربی لغت کی فصاحت و بلاغت کے ماہر تھے، یعنی they were eloquent, they were masters of the Arabic dictionary۔ تو اسلام کی دعوت کو روکنے کے لیے انہوں نے جنگیں کی، مگر وہ قرآن کے مقابلے میں ایک صورت بھی نہ لا سکے۔ تو انہیں جنگیں کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہ پڑتی اگر یہ چیلنج وہ ایکسیپٹ کرنے کی یا فلفل کرنے کی ان میں صلاحیت ہوتی۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، تم نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز نہ کر سکو گے، اس لیے بہتر یہی ہے فَاتَّقُوا النَّارَ، تو ڈرو آگ سے اور ایمان لے آؤ کتاب پر۔ تو انہیں اتنی مشکلات کا گزارا نہ کرنا پڑتا، سے نہ گزرنا پڑتا، جنگیں نہ کرنی پڑتی، اگر وہ اس قابل ہوتے کہ قرآن جیسی ایک صورت لے آتے۔ تو تم اس قرآن کا جواب بنا کر لا بھی نہ سکو گے، تو پھر اس آگ سے بچنے کی فکر کرو، فَاتَّقُوا النَّارَ، جس آگ کا ایندھن بجائے لکڑی، ہم عموماً جب آگ جلاتے ہیں باربیکیو وغیرہ بھی کرتے ہیں کوئلے سے یا لکڑی سے کرتے ہیں، اور لیکن یہ آگ جون سی ہے، النار جون سی ہے، الَّتِی وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر،
یعنی کافرین اور کافر اور دین حق کے منکر لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے. پتھر اور انسان اس کا ایندھن ہوں گے. یہاں پتھروں سے ذکر ایک خاص مفہوم یہ ہے کہ یعنی آگ کی خوفناکی کا اندازہ کیجئے. ملاحظہ ہو کہ پتھروں کے نیچے دبے ہوئے انسان اور آگ اتنی تیز کہ پتھر بھی پگھلا رہی ہے. تو بدبخت آدمیوں کی حالت کے ملاحظہ کرنے کے لیے آپ کو یہاں سے تفسیر سے بھی بتایا گیا ہے. تو وقودها الناس والحجارہ، انسان اور پتھر، the fuel of this fire will be humans and stones. تو یہ الفاظ اس آگ کے مزاج کو ظاہر کر رہے ہیں جس سے قرآن کے جھٹلانے والوں کو ڈرایا گیا ہے. فَاتَّقُوا النَّارَ، ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اس آگ کے مرغوب ایندھن اول تو وہ لوگ ہیں جن کے اندر کفر اور شرک کا مواد موجود ہے. انہی کے جسموں سے یہ آگ اپنی اصلی رنگ پکڑے گی. اللہ اکبر. تو نعوذ باللہ. دوسرے درجے پر اس کے ایندھن اور پتھر وہ ہوں گے جو معبود جن کی وہ پتھروں کی، جن آئیڈلز کی وہ ورشپ کیا کرتے تھے. تو اس پرستش کے سبب سے شرک کا وہ آتش گیرا مادہ کچھ نہ کچھ ان کے اندر بھی پیدا ہو جاتا ہے جو اس آگ کی محبوب غذا ہے، یعنی اس آگ کے لیے فیول کا وہ ذریعہ بنتا ہے. وقودها الناس والحجارہ، انسان اور پتھر اس کا ایندھن ہوں گے. لیکن الحجارہ سے مراد وہ ہے تراشے ہوئے پتھر جن کی دیوی دیوتاؤں کی حیثیت پرستش یعنی وہ ورشپ کرتے تھے. تو ان کو دوزخ میں پھینکنے سے مقصود دراصل ان کو عذاب دینا نہیں ہے کہ وہ پتھر ہیں، بلکہ ان کے پرستاروں یعنی ان کے فینز، ان کے ورشپرز کے عذاب میں اضافہ کرنے کے لیے وہی پتھر ہیں، فیول نار جہنم کے عذاب کا. تو اس طرح ان کو دکھایا جائے گا کہ جن کی وہ دنیا میں عبادت کرتے رہے ہیں اور جن کی ضیافت کے لیے دودھ اور حلوے، شگن وغیرہ جو ان کے ریچولز تھے وہ کرتے رہے ہیں، در حقیقت وہ کفر کی توہین ہوتی ہے. توہین کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہی تراشے ہوئے پتھر جن کی یہ پوجا کرتے تھے اس آگ کا، نار جہنم کی آگ کا فیول بنا دینا ہے. تو مل کے انشاءاللہ اس پہلی ورس پریکٹس کرتے ہیں. تو ڈاکٹر ظفر آپ کریں گے یا عبدالستار بھائی جو کہ جی جی ستار بھائی آپ کر سکتے ہیں؟ چلے پھر میں کرتا ہوں. جی کر لیں پھر. جی میں کرتا ہوں. اور میں نے میسج دیا تھا اس لیے آپ کی آواز بند ہو گئی تھی. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جزاکم اللہ. اب آ رہی ویسے. جزاک اللہ خیر. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم نہ کر سکو. میں کروں جی؟ جی آپ میرے ساتھ رپیٹ کریں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم نہ کر سکو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم نہ کر سکو. وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز نہ کر سکو گے. وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز نہ کر سکو گے. فَاتَّقُوا النَّارَ، تو ڈرو آگ سے. فَاتَّقُوا النَّارَ، تو ڈرو آگ سے. الَّتِي وَقُودُهَا، جو ایندھن ہوگا اس کا. الَّتِي وَقُودُهَا، جو ایندھن ہوگا اس کا. النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، انسان اور پتھر. الناس والحجارہ، انسان اور پتھر. اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. اعدت للکافرین، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. جزاک اللہ خیر. ایک بار جو ڈارک شیڈڈ ایریاز ہیں، فریزز ہیں جو نہیں ہیں ہمارے لیے، ان کی ہم پریکٹس کریں گے. فَاتَّقُوا النَّارَ، تو ڈرو آگ سے. فَاتَّقُوا النَّارَ، تو ڈرو آگ سے. الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر. الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر. اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. اعدت للکافرین، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. جزاک اللہ خیر. ایک دفعہ میں اردو میں پڑھوں گا، آپ عربی میں فریزز ریپیٹ کریں گے. تو ڈرو آگ سے. فَاتَّقُوا النَّارَ،
जो ईंधन होगा उसका इंसान और पत्थर, अल्लती वक़ूदुहा अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा जो तैयार की गई है काफिरों के लिए। उइद्दत लिल काफिरीन। जज़ाकल्लाह खैर। तो आगे चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िकू मिनहा मिन समरतिन रिज़्क़ा क़ालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व अतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा वहुम फीहा खालिदून। तो और आप खुशखबरी दें उन लोगों को जो ईमान लाए और अमल किए नेक कि उनके लिए बागात हैं, बहती हैं उनके नीचे से नहरें। जब कभी वो दिए जाएंगे उन बागात में से कोई फल खाने के लिए, तो वो कहेंगे ये वही है जो हम दिए गए थे इससे पहले, हालांकि उन्हें दिया गया उससे मिलता जुलता, और उनके लिए इसमें पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो इसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाहु अकबर। तो वबश्शिरी, और आप खुशखबरी दें। तो बिशारत एक ऐसी खबर होती है जो सुनने वाले को करने वाली हो। तो नेक अमल करने अहले ईमान को ये खुशखबरी दी गई है, अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति, उन लोगों को जो ईमान लाए और अमल किए नेक। ये कुरान पाक में 53 टाइम्स आया है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको लेवल 1 में सूरह असर में कवर भी किया हुआ है। तो नेक अमल उससे मुराद ऐसे काम हैं जो कुरान करीम और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हों। हजरत मुआद बिन जबल रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अमल साले वो है जिसमें 4 चीजें हों, इल्म, नियत, सब्र और इखलास, द प्योरिटी। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने वअमिलुस सालिहात पर पढ़कर फरमाया, अमल साले की ये मानी है कि रिया से खाली करके खालिस लौजा अल्लाह के लिए, प्योर डीड्स that are free from rituals and hypocrisy। इंग्लिश में इसका ये मानी आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो अन्ना के लाहुम के लिए जन्नातिन बागात हैं। इमाम तिरमिज़ी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की है कि रसूल अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की मिट्टी निहायत पाकीज़ा और पानी निहायत शीरीं है, और याद रखो कि जन्नत बिल्कुल हमवार मैदान है, उसके दरख्त तस्बीह, तहमीद और तकबीर है। अल्लाहु अकबर। तो इसीलिए हमें सुबहान रब्बियल आला, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहु अकबर हम पढ़ते भी हैं हर फर्ज नमाज के बाद अल्हम्दुलिल्लाह। तो बागात हैं, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, बहती हैं उनके नीचे अनहार, नहरें। तो ये आपको पता है, इसमें काफी उर्दू के वर्ड्स भी हैं। तो कुल्लमा, जब कभी, रुज़िकु, उनको दिया जाएगा। तो ये पैसिव टर्म है, रुज़िकु, उनको दिया जाएगा उन बागात में से, जन्नात का मेंशन है, मिन समरातिन रिज़्क़ा, कोई फल खाने के लिए। तो मजहूल टर्म है रुज़िकु। और अरबी में ये हम पहले भी कर चुके हैं पिछली वर्सेस में, फ़अख़रज बिही मिनस समरात। और रिस्क, तो रिस्क है खाने के लिए। आगे चलते हैं, वो इसी वर्स का दूसरा हिस्सा, कौलू, तो वो कहेंगे, हाजा, ये वही है, अल्लज़ी, जो, रुज़िकना, हम दिए गए थे, मिन कब्लु, इससे पहले। तो वऊतु बिही मुतशाबिहा, हालांकि उन्हें दिया गया है मिलता जुलता, मुतशाबिहा मिलता जुलता। फ़ऊतु बेसूरा, ये भी हम पढ़ चुके हैं। आगे हमने आता, याती, ईती, ये अभी हम प्रैक्टिस भी करेंगे इंशाअल्लाह। तो वलहुम, और उनके लिए, फीहा, इसमें, अज़वाजुम मुत्तहरा, पाकीज़ा बीवियां होंगी। अज़वाज बीवियां,
मुतहरा पाकीज़ा। और ज़ौज का लफ्ज़ जौन सा है वो शोहर बीवी के लिए इस्तेमाल कर सकता है और बीवी शोहर के लिए इस्तेमाल कर सकती है। तो हर तरह की ज़ाहिरी और बातिनी निजासत से, इम्प्योरिटी से पाक जन्नत में बीवियां अल्लाह ताला ने साफ और पाक उनको दिया जाएगा, उनको दी जाएंगी। जिस तरह हर इम्प्योरिटीज जो हमें नीड्स हैं इस वर्ल्ड की, वो उससे भी पाक होंगी, और उनकी कैरेक्टर जो उनसे हैं दे वुड बी प्योर एज वेल। कोई हसद, उसमें कीना वगैरह बदखलकी नहीं होगी। तो अज़वाज मुतहरा पाकीज़ा इन एवरी सेंस, पाकीज़ा बीवियां होंगी। वहुम, और वो फीहा खालिदून, उसमें हमेशा रहेंगे। हमेशा रहने से मुराद ये कि ये हर किस्म की नेमतें दायमी होंगी। एवरीथिंग वुड बी अवेलेबल टू अस। ये लोग वहां से कभी निकाले नहीं जाएंगे और ना इनको मौत आएगी। अल्लाहु अकबर। तो खुशखबरी इनके लिए, उनके लिए जो ईमान लाए और नेक काम किए, ये दोनों बहुत अहम है। और अगेन वी डिड दिस इन सूरा असर तफसील के साथ। अल्लाह ताला का इनका इकराम करेगा और इन्हें इज्जत अता करेगा। मुख्तलिफ किस्म की नहरें इनके घरों के नीचे से बहती रहेंगी और इनके लिए बागात होंगे। अल्लाहु अकबर। जन्नत में मिलने वाली नेमतें, अलग अलग किस्म के फल मिलेंगे। अल्लाह ताला ने तो ये आगे जो कालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वअतू बिही मुतशाबिहा, जब ये लोग कहेंगे इसका क्या है कि ये जी हम पहले भी खा चुके हैं, हमें दिया गया है ये। अल्लाह ताला हर खाने के वक्त उनको सरप्राइज देंगे कि वो लगेगा सेम लेकिन उसका जायका डिफरेंट होगा हर दफा। तो जब भी उनको कोई फल दिया जाएगा तो वो कहेंगे कि हमें ये फल पहले भी दिया गया था, जबकि वो उससे मिलता जुलता होगा, इट वुड बी सिमिलर, लेकिन हर वक्त उसका मजा मुख्तलिफ होगा, टेस्ट इंजॉयमेंट डिफरेंट होगी। तो ये डॉक्टर जफर ने माशाल्लाह आपको तफसीर के हवाले से भी यहाँ पे रेफरेंस दिया है। तो इसका बेसिक ये है कि हम एक दूसरे को देखें तो हमारा जिस्म मिलता है, हमारे सेल्स इन द बॉडी आर द सेम, आवर स्ट्रक्चर इज द सेम, हमारी आंखें कान सेम है, नाक सेम है, लेकिन हमें फर्क फिर भी होता है जमीन और आसमान जैसा। कभी कभी जब इंसान इन बारीकियों पर गौर करे तो मखलूक़ात की मुख्तलिफ इक़साम और अजनास में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुख्तलिफ शक्लें और रंग, खसूसियात, काबिलियतें और खसूसियतों में इम्तियाज, लेकिन इन तमाम चीज़ों का आगाज सिर्फ एक ही जैसे खलिए से होता है, जिसकी तरकीब और साख्त के लिहाज से वो मुख्तलिफ होता है। So the beginning is the same in the mother's womb, and but we look the same, our structures are the same, we have the same of everything, alhamdulillah, 2 hands 2 eyes, लेकिन there's still difference। तो इसको आप रिलेट कर सकते हैं कि वो फल लगेगा सेम, लेकिन जब वो आप खाएंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको जन्नत के फल खिलाए, आमीन। तो जन्नत में इन्हें पाकीज़ा बीवियां अता की जाएंगी। आगे चलते हैं। वलहुम फीहा अज़वाज मुतहरा, जो जिस्मानी तौर पर भी साफ होंगी और इखलाकी तौर पर भी पाकीज़ा होंगी। वहुम फीहा खालिदून, एंड हियर इट इज, और वो उसमें हमेशा रहेंगे, द फॉरएवर लाइफ। वो लोग जन्नत में हमेशा खुशी खुशी रहेंगे। ये इंतहाई बेवकूफ़ी होगी कि हम दुनिया को इस छोटी जिंदगी में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी करके आखिरत को हमेशा के लिए खो दें। कि लुक व्हाट द एंड रिजल्ट इज। अल्हम्दुलिल्लाह, ना तो वहां मौत आएगी और ना वहां से निकलेंगे, बल्कि हमेशा हमेशा के लिए वही रहेंगे। तो दैट्स द एंड डेस्टिनेशन इंशाअल्लाह फॉर ऑल ऑफ अस, आमीन। तो इन आयात और गुज़िश्ता आयात में 3 उन्वान हैं, 3 टॉपिक्स हैं। तौहीद, उबुदू रब्बकुम, रिसालत, नज़्ज़लना अला अब्दिना, और आखिरत, अन्नार का जिक्र है और जन्नात का जिक्र है इस ब्यूटीफुल वर्स में। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान लोगों को जो ईमान ला चुके हैं और वो नेक अमाल के पाबंद हैं, उनको खुशखबरी दी है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके वास्ते। आखिरत में ऐसी जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। जब कभी उनको इन जन्नतों में से कोई फल दिया जाएगा तो वो उस
پیش کردہ پھل کو دیکھ کر یہ کہیں گے کہ یہ تو وہی ہے جو اس سے پیشتر ہم کو دیا جا چکا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جنت کے باغوں میں پاک و صاف عورتیں ہوں گی اور یہ لوگ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ لیکن یہ جو پھل دیا جا چکا ہے جو کہیں گے it will taste different and give different enjoyment each time inshallah۔ تو sir and I will repeat together inshallah۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، اور آپ کو خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے، اور آپ خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، وبشر الذین آمنوا، آپ خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور عمل کیے نیک۔ وعملوا الصالحات، اور عمل کیے نیک۔ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ، کہ ان کے لیے باغات ہیں۔ ان لہم جنات، اور کہ ان کے لیے باغات ہیں۔ تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں۔ تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں۔ کلما رزقوا، جب کبھی وہ دیے جائیں گے، ان کلما میں سے رزقوا، جب کبھی وہ دیے جائیں گے۔ کلما رزقوا منها من ثمرۃ رزقا، جب کبھی وہ دیے جائیں گے ان باغات میں سے کوئی پھل کھانے کے لیے۔ کلما رزقوا منها من ثمرۃ رزقا، جب کبھی وہ دیے جائیں گے ان باغات میں سے کوئی پھل کھانے کے لیے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو ابھی شیڈڈ جو ہمارے لیے نئے ہیں وہ ہم ریپیٹ کریں گے۔ بشر وبشر الذین آمنوا، ناصر بھائی کی جو ہے نا وہ میرے خیال میں مائک بند ہو گیا ہے۔ سر ابھی آپ مجھے ہیئر کر سکتے ہیں؟ جی سن رہا ہوں جی آپ کو۔ جی۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، اور آپ خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ وبشر الذین آمنوا، اور آپ خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ تجری من تحتها الانہار، تجری بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں۔ تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں۔ جزاک اللہ خیر۔ قالوا ھذا الذی رزقنا، تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم دیے گئے تھے۔ وقالوا ھذا الذی رزقنا، تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم دیے گئے تھے۔ من قبل، اس سے پہلے۔ من قبل، اس سے پہلے۔ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، حالانکہ انہیں دیا گیا اس سے ملتا جلتا۔ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، حالانکہ انہیں دیا گیا اس سے ملتا جلتا۔ وَلَهُمْ فِيهَا، اور ان کے لیے اس میں۔ وَلَهُمْ فِيهَا، اور ان کے لیے اس میں۔ ازواج مطہرہ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی۔ ازواج مطہرہ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی۔ وَهُمْ فِيهَا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وَهُمْ فِيهَا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو رواں ترجمہ ہے، پس اگر تم نہ کر سکو اور تم ہرگز نہ کر سکو گے تو ڈرو آگ سے جو ایندھن ہوگا اس کا انسان اور پتھر، جو تیار کی گئی ہیں کافروں کے لیے، اور خوشخبری دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور عمل کیے نیک، کہ ان کے واسطے باغات ہیں، بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں۔ جب کبھی وہ دیے جائیں گے ان باغات میں سے کوئی پھل کھانے کے لیے تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم دیے گئے تھے اس سے پہلے، حالانکہ انہیں دیا گیا اس سے ملتا جلتا، اور ان کے لیے اس میں پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ تو اس میں سے ہم تدبر اور تفکر کی ہر دفعہ بات کرتے ہیں، تصور اور احساس ہم کس طرح لا سکتے ہیں دعا کے ذریعے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اللہم انی اسألک الجنہ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل۔ اے اللہ، میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور ایسی بات اور عمل کا جو اس جنت سے قریب کرے، اور میں پناہ مانگتا ہوں تیری آگ سے اور ایسی بات اور عمل سے جو اس آگ کے قریب کرے۔
आमीन सुम आमीन। तो हमें लाइक ऑलवेज एहतसाब करना है, प्लान बनाना है अच्छा बनने का और अच्छा बनने का। इंशाअल्लाह मैं कुरान और सुन्नत का मुताला करूंगा, अपने ईमान को मजबूत बनाऊंगा इंशाअल्लाह, और अल्लाह को खुश करने की नीयत से नेक काम करूंगा। और हम सब ये दुआ करते हैं ताकि इंशाअल्लाह आगे जाके हम इसे प्रोपेगेट भी कर सकें। तो अस्मा हम पहले लेते हैं। अन्नास, इंसान वाहिद है और नास जमा है। इसी तरह हिजारा, हजर और हिजारा, और इसी तरह जन्नत, जन्ना और जन्नात। तो मिलके प्रैक्टिस करते हैं। मैं वाहिद बोलूंगा, आप जमा बोलेंगे। आप इंशाअल्लाह हमारे साथ रिपीट कर रहे हैं घर में। तो इंसान, नास, हजर, हिजारा, जन्ना, जन्नात, जज़ाकल्लाह खैर। और और भी हैं, नहर, अनहार, नहरें, समरा, फल, समरात, और जौज, अजवाज। तो नहर, अनहार, समरा, समरात, जौज, अजवाज। जज़ाकल्लाह खैर। तो अभी हम अफ़आल लेंगे इंशाअल्लाह, सेहतमंद अफ़आल पहले लेंगे। तफ़अलु ये तो बहुत आसान है, ये हम हमेशा करते हैं। फ़अला उसने किया, यफ़अलु वो करता है, इफ़अल कर, फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊल जिसको किया गया, और फ़ेल करना। तो एक दफ़ा रिपीट करते हैं, आप भी घर में रिपीट करें प्लीज। फ़अला यफ़अलु इफ़अल, फाला यफालू इफल, फ़ाइल मफ़ऊल फ़ेल। फाइल मफूल फेल। तो ये शॉर्ट कीज हैं, ऑब्वियसली इससे आप पूरा टेबल बना सकते हैं। अगला वर्ड लिल काफिरीन के हिसाब से, कफरा उसने कुफर किया। तो कफरा यकफुरु उकफुर, कफरा यकफुरु उकफुर, काफिर मकफूर कुफ्र। काफिर मकफूर कुफ्र। ये सेहतमंद अल्फाज हैं। तो आगे है आमिलू के हिसाब से, अमिला उसने अमल किया। अमिला यामलु इमल, अमिला यामलू एमल, आमिल मामूल अमल। आमिल मामूल अमल। और नेक्स्ट वाला है रोजेकू रज़ाका। रोजेकू पैसिव टर्म है, रज़ाका नसरा के वजन पे है, उसने रिस्क दिया। तो रज़ाका यरजुकू उर्जुक, रज़का यरजुकु उर्जुक, राजिक मरजूक रिस्क। राजिक मरजूक रिस्क। नेक्स्ट वाला है खालिदून, खलदा वो हमेशा रहा, खलदा यखलुदू उखलुद, खलदा यखलुदु उखलुद, खालिद डैश खुल्द। खालिद डैश खुल्द। खुलूद भी है खुल्द के साथ। तो अभी हम कमजोर अफाल लेंगे। तो इसमें है जरा वो जारी हुआ, तजरी मिन तहते अनहार बहती हैं उसके। तो जरा वो जारी हुआ, जरा यजरी इजरी, जरा यजरी इजरी, जारिन डैश जरियान जरयान, जारिन डैश जरियान, जरा यजरी इजरी, जरा यजरी इजरी, जारिन डैश जरयान। जारिन डैश जरियान। जज़ाकल्लाह खैर। और कौलू ये हम कितनी दफा कर चुके हैं, वी कफाल में उसने कहा, कौला यकूलु कुल। तो आगे चलते हैं, वऊतू ये आता, हमने कहा था हम करेंगे इंशाअल्लाह। तो आता वो आया। तो आता याती ईती, आता याती ईती, आतिन माती इतियान। आतिन माती इतियान। जज़ाकल्लाह खैर। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी आप क्विज पे चैट पे आ जाए इंशाल्लाह। तो इन्हीं आयात के हवाले से क्वेश्चंस हैं, इनको आंसर्स करना है इंशाल्लाह क्विकली एंड करेक्टली। तो प्लीज डोंट बी शाय, टेक पार्ट इन द क्विज। तर्जुमा कीजिए फत्तकुन नारा। हमने बहुत डिटेल से आज कवर किया, 2-3 स्लाइड्स इसमें की हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर सर फॉर स्टार्टिंग इट ऑफ। तो चलें और भी जवाब। जज़ाकल्लाह खैर, माशाल्लाह ऑल ऑफ यू आर करेक्ट। फिर डरो आग से। तर्जुमा कीजिए
वकूदुहा, क्या फ्यूल बनेगा? वकूदुहा। वो इंग्लिश में तो जवाब भी दे दिया आई थिंक। वकूदुहा। मोस्ट ऑफ यू आर करेक्ट माशाल्लाह। उसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अहले अरब, फिल इन द ब्लैंक्स। एक से ज्यादा जवाब हो सकता है यहाँ पे, especially if you relate it to the previous verses. A, B, C is correct. Sorry, there's a error in the D is not correct. Most of you answered A, B, and C, and you're correct. जहन्नम में पत्थरों से मुराद एक ही जवाब है यहाँ पे। वेरी गुड। मूर्तियां हैं, आइडल्स। जन्नत की खुशखबरी उन लोगों को दी गई जो, fill in the blanks please. Very good, mashallah. B and D are spot on. الذين آمنوا وعملوا الصالحات। तर्जुमा कीजिए मुतशाबिहा। मुतशाबिहा, जब उनको फल दिया जाएगा वो कहेंगे ये तो वही है जो पहले मिला था, लेकिन उससे होगा। वेरी गुड माशाल्लाह, सी इज करेक्ट, मिलता जुलता। मुतहरा, वेरी इजी। तर्जुमा, अल्हम्दुलिल्लाह, पाकीज़ा, प्योर। अमल से, आमिला से अस्मा की तीन चाबियां। अस्मा की तीन चाबियां, अफाल की नहीं, अस्मा की, फेल की नहीं, जो एंड में होती हैं शॉर्ट कीज टेबल में। वेरी गुड, बी इज करेक्ट, अल्हम्दुलिल्लाह। रज़का का फेल मुजारे बताइए। रज़का का फेल मुजारे बताइए। वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। मोर आंसर्स, वेरी गुड। यरज़ुकु, करेक्ट। नहर की जमा, वेरी इजी, आयत में भी है। नहर की जमा अनहार, अल्हम्दुलिल्लाह, करेक्ट। तो चलें अभी ग्रामर की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह। सर एक ही सेशन में करेंगे कि रिकॉर्डिंग बंद करेंगे? ओके, मेरी